पेशकश सैफुर रहमान। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन नबिय्यिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। जुमा यकुम ज़ीक़ाद सन 1442 हिजरी व मुताबिक 11 जून 2021 की दिन के 1 बजे प्रोग्राम नूर इस्लाम सुनने वालों की खिदमत में मोहतरम मौलाना अब्दुल बासित अल उमरी और सैफुर रहमान का सलाम व तहियात। सामिन, प्रोग्राम के साबिका मामूल के मुताबिक पहले हिस्से में टेलीफोन के जरिए आप सामीन के सवालात वसूल किए जाएंगे और दूसरे हिस्से में एसएमएस पर आने वाले सवालात प्रोग्राम में शामिल होंगे। एसएमएस के लिए नंबर है 92080, जबकि टेलीफोन नंबर्स हैं 44131280 और 44874299। आप इनमें से किसी एक नंबर पर राब्ता कायम फरमाते हुए अभी अपना सवाल पेश फरमा सकते हैं। दिन के 1 बजे हैं, 1 इस वक्त 2 मिनट और 52 सेकंड हुए हैं। आज की पहली कॉल रिसीव करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई शाहिद सुल्तान आदमी बात कर रहा हूँ। जी शाहिद साहब। जी सर, हमारे दोस्त हैं हिंदुस्तान से, पूछा है, अयूब अहमद नाम उनका है जी। वो कहते हैं कि अगर कुत्ते या दूसरे जंगली जानवर फसल को नुकसान पहुंचाते हैं तो क्या उनको बंदूक वगैरह से मारा जा सकता है? जैसे आजकल मौसम जानते हैं आप, तरबूज, खरबूज, आम वगैरह का सीजन है जी, तो ये जानवर उन फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। सही। तो वो पूछ रहे हैं क्या उनको मारा जा सकता है बंदूक वगैरह से इस्तेमाल करके? सही, बस एक ही सवाल है सर। बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया आपका भाई, अभी जवाब आएगा जी। बहुत शुक्रिया आपका जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। मौलाना। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे भाई, बेशक कोई भी शख्स जो है मेहनत करता है, खेत है, बाग है, उसमें जो है पैदावार का इंतज़ार करता है कि खाएगा, फ़रोख्त करेगा, तिजारत करेगा और आमदनी हासिल होगी, उससे गुजारा होगा। तो बेशक हर इंसान को इस बात का हक़ है कि उसकी जो खेत या बाग की जो पैदावार है उसकी हिफाजत करे और उसके बाद जो है उसके सिलसिले में जो तदाबीर होती हैं उनको अपनाए। लेकिन साहबा, इसमें जो मराहिल होते हैं उन पर तवज्जो दी जाए। पहली तो बात यह है कि बराह रास्त आप जो है बंदूक का इस्तेमाल या बड़े बड़े हथियार का इस्तेमाल शुरू ना करें। सबसे पहली बात तो यह है कि आप हिफाजत के सिलसिले में अतराफ अगर बाड़ लगा सकते हैं आप उसका ख्याल रखिए। और दूसरे नंबर पर जो है बोर्ड लिख के लगा दीजिए कि अगर भाई किसी के जानवर अगर आते हों तो अपने जानवरों की हिफाजत कर लें। हो सकता है कि हम लोग उन जानवरों को हटाने के लिए जो है कोई भी मुनासिब तदाबीर इख्तियार करेंगे। और तीसरी बात यह है कि आप जिन जानवरों को जो है, जिन जानवरों पर गोली चलाना चाहते हैं या फिर जिनको हटाना चाहते हैं, जिनको दूर करना चाहते हैं, तो क्या जिस मकाम पे आप रहते हैं वहाँ की सरकार की तरफ से आपको इजाज़त है या फिर कोई भी जानवर आ जाए, किसी को आपने मार दिया, उसके बाद फिर आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाए? ऐसा तो नहीं है। और इसके बाद एक और बात यह है कि आप जो है बंदूक से गोली चला के ख़त्म करने से पहले उनको डरा कर भगाया भी जा सकता है। इन तमाम तदाबीर के बाद अगर कोई रास्ता नहीं चलता है तो उसके बाद जो है अगर आपको हुकूमत की तरफ से वहाँ पर इजाज़त मिलती है कि आप वहाँ के जो है जानवर हमला करते हैं और ख़ास तौर पर दरिंदे जो कि इस तरह जो है आपके खेतों को या फिर बागात को नुकसान पहुँचा सकते हैं, तो उनसे अपने आप को, अपनी जान को, अपने बागात को बचाने के लिए इस तरह का कोई भी सख्त तरीक़ा आप अपनाना चाहते हैं, इसमें कोई हरज नहीं है। जी साहब भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी साहब भाई, मेरा नाम कासिम है। जी कासिम भाई बात कर रहा हूँ जी। मेरे 2 छोटे छोटे सवाल हैं। जरूर। पहला सवाल ये है कि क्या किसी गैर मुस्लिम को जो हमारे पास ज़कात की रकम होती है वो किसी गैर मुस्लिम को दी जा सकती है? पहला सवाल तो ये।
اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میں یہاں پہ جو جس آفس میں کام کرتا ہوں تو یہاں پہ جو بیسیکلی ہمیں پیشاب یا کوئی رفع حاجت جو پیش آتی ہے، اچھا یہاں پہ چونکہ مسلمز بھی ہیں نان مسلمز بھی ہیں تو وہ کموڈ کا سسٹم ہے، مطلب پوری بلڈنگ میں میرے کموڈ ہے، وہ دوسرا والا جو بیٹھ کے کرنے والا دوسرا ہمارے پاس ہوتا ہے سیٹ کا، وہ الزام نہیں ہے. اکثر غیر مسلم میں باتھ روم میں جب جاتا ہوں تو وہ بہت زیادہ مطلب وہ سیٹ کے اوپر گندگی ہوتی ہے، مطلب وہ کھڑے ہو کے شاید پیشاب کرتے ہیں تو وہ سیٹ گندی ہوئی ہوتی ہے. اپنے طور پہ تو میں کوشش پانی بہا کے کچھ ٹیشو سے اس کو کچھ تھوڑا بہت جو میرے لیے ممکن ہو پاتا ہے میں صاف کر کے پھر استعمال کرتا ہوں، لیکن پھر بھی اس معاملے میں دل کو تسلی نہیں ہو پاتی کیونکہ نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے. تو یہ سارے معاملات کے حوالے سے کائنڈلی ذرا رہنمائی فرمائیے. انشاءاللہ ضرور جی، بہت شکریہ آپ کا بھائی. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مولانا، پہلا سوال محترم قاسم صاحب کا کہ کیا غیر مسلم کو زکوٰۃ کی رقم دی جا سکتی ہے؟ جس سے اس بارے میں ہم جب قرآن آیات پہ غور کرتے ہیں تو یہ بات ہمیں ملتی ہے جو سورۃ التوبہ کے اندر آیت نمبر 60 میں تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کا آغاز جو کیا انما صدقات للفقراء والمساکین، تو فقراء و مساکین اور دیگر جو مستحق افراد ہیں ان کا ذکر یہاں پہ ہمیں ملتا ہے. تو اس آیت کی تفسیر میں علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ زکوٰۃ جو کہ اسلامی ارکان میں شامل ہے، اسلامی فرائض میں شامل ہے، عبادات میں شامل ہے، جس پر اجر ملے گا، جسے چھوڑنے پر انسان گنہگار ہوتا ہے. تو یہ جو مالی حق ہے یہ صرف جو ہے مسلمان مستحق، یعنی صرف مسلمان نہیں بلکہ مستحق ہونا بھی ضروری ہے، اور صرف مستحق ہونا کافی نہیں بلکہ مسلم بھی ہونا ضروری ہے، مرد یا خاتون، اور بیوہ یا یتیم یا بچے بڑے جو بھی ہوں. تو اگر وہ محتاج ہو، مستحق ہو، تو ان کو جو ہے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. یہ تو ہوگی بات پہلی بات. اور دوسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے غیر مسلم کی مدد کرنا چاہتا ہے تو زکوٰۃ سے ہٹ کر کوئی بھی عام نفل صدقہ ہے، دوسری امداد جو ہے وہ دے کر اس کی مدد کر سکتا ہے، اس پر بھی اجر ملتا ہے. جس طرح زکوٰۃ دینے پر ثواب ملتا ہے وہ جو کہ فریضہ ہے، اس سے ہٹ کر کوئی شخص اگر نفل صدقے کے طور پر کسی کی مدد کرتا ہے، کھانے کے بارے میں، پینے کے بارے میں، علاج دوا کسی بھی سلسلے میں، اس پر بھی انشاءاللہ اجر و ثواب اس کو حاصل ہوگا. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ زکوٰۃ کیا ہم دے سکتے کہ نہیں، تو ماشاءاللہ جو شخص زکوٰۃ ادا کرنے کے قابل ہو چکا ہے اس کے پاس تو کچھ نہ کچھ رقم آ ہی جاتی ہے جو کہ صدقے کے طور پر وہ نکال سکتا ہے. اور اگر وہ سوچتا ہے کہ جس کو میں دینا چاہتا ہوں واقعی وہ ضرورت مند ہے، مستحق ہے، اور اس کے دل میں اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں نفرت نہیں ہے، اور اس کو اگر ہم متاثر کریں گے، مائل کریں گے، تو اسلامی اخلاق سے متاثر ہو کر اور بھی زیادہ اسلام اور مسلمانوں کے قریب وہ آ سکتا ہے. تو اگر آپ اس کو صدقے سے کوئی مدد وغیرہ کرنا چاہتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جسے میں جزاک اللہ خیر. مولانا وہ جو والمؤلفۃ قلوبہم والی بات ہے وہ کہاں جائے گی پھر؟ اس سے المؤلفۃ قلوبہم کے بارے میں علماء کی جو تحقیقات ہیں، ایک تحقیق اس میں یہ ہے سے بھائی کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کچھ ایسے مسلمان، کچھ ایسے افراد جو کہ پہلے اسلام میں نہیں آئے اور اس کے بعد جو ہے اسلام میں تو آئے، اور اس کے بعد ان کو اسلام پر ثابت قدم رکھنے کے لیے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر بہت سارے ایسے مالدار جو نئے نئے مسلمان تھے ان کو مال غنیمت میں سے آپ نے دے دیا، اور جو مسلمان غزوے میں شریک تھے یا تو بعض لوگوں کو دیا نہیں اور بعض لوگوں کو دیا تو بہت ہی کم دیا. تو اس طریقے سے کوئی جب اسلام میں آتا ہے اور اس کے بعد اس کو جو ہے ثابت قدم رکھنا، اس کو متاثر کرنا مقصود ہوتا ہے، تو ایسے اس سلسلے میں جو ہے یہ رقم استعمال کی جا سکتی ہے. اور جو آپ نے فرمایا صاحب کہ ایک قول وہ بھی ہے جو آپ نے فرمایا کہ کسی غیر مسلم کو اسلام کے بارے میں متاثر کرنے کے سلسلے میں جو ہے اس طرح کی رقم دی جا سکتی ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں. ایک قول ایسا بھی ہے. جی صاحب جی، اس میں خاص طور پہ مان جب ہم پڑھ رہے تھے تو یہ پہلو زیادہ پیش نظر رکھا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے بطور خاص جب اس کا ذکر کیا ہے المؤلفۃ قلوبہم، کہ لوگوں کے غیر مسلموں کے شر سے بچنے کے لیے، انہیں اپنے اسلام کے قریب لانے کے لیے، ان کے دل کی تالیف کے لیے، جیسے ہم اردو میں بھی تالیف قلب استعمال کرتے ہیں، اس کے لیے جب اللہ تعالیٰ نے ذکر کر دیا ہے والمؤلفۃ قلوبہم، تو پھر اس میں زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. یہ ان کے دلوں کو متاثر کرنے کے لیے طریقہ اپنایا جا سکتا ہے. جی صاحب. اور قاسم صاحب کا دوسرا سوال تھا کہ آفس میں ان کے جو ٹوائلٹ کا مسئلہ ہے کوموڈ کا، اور پھر اس میں غیر مسلموں کی طرف سے کھڑے ہو کے یہ کام کرنے کے نتیجے میں وہاں ناپاکی کا جو عنصر پایا جاتا ہے، اس سلسلے میں وہ کس طرح بچ سکتے ہیں، کیا کریں؟ اور کوئی جگہ ہے نہیں؟
इससे इस बारे में पहली बात यह है अल्लाह ताला का जो इरशाद इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन युहिब्बुल मुततहहिरीन सूरतुल बकरा 222 में अल्लाह ताला ने वाज़ेह कर दिया कि बेशक अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है तौबा कसरत से तौबा करने वालों को पसंद करता है और पाक साफ रहने वालों को पसंद करता है। यह हो गई पहली बात। और तुहूर शत्रुल ईमान के पाकी सफाई जो है वो ईमान का बहुत बड़ा हिस्सा है। और तीसरी बात यह है कि अगर किसी के जिस्म के ऊपर नापाकी या नजासत लगी हो जिस्म के ऊपर या लिबास के ऊपर, तो ऐसे उसका वज़ू नहीं होगा और उसकी नमाज भी सही नहीं होगी। और एक बात हमें मिलती है फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, कि जिस हद तक हो सके अल्लाह ताला से डरते रहो। इन तमाम दलाइल को जमा करके हम ये कह सकते हैं कि जैसे मौसूफ़े कह रहे थे भाई कि कितना भी हम ढूंढे तो हमको जो है उस तरीके के टॉयलेट्स नहीं मिलते जहाँ पे जो है पाकी सफाई का ज़्यादा एहतिमाम किया जा सके और नजासत अपने आप को लगने से हम अपने आप को बचा सकें। तो कोशिश ये करें कि आप ऐसे जो वॉशरूम्स हैं या ऐसे जो टॉयलेट्स हैं जिनमें नजासत वगैरह ज़्यादा लगी हो उनसे अपने आप को बचा के रखें हद्दल इम्कान। बचा के रखने का तरीका ये होता है कि जब ऑफिस के लिए जाते हो तो घर पर आप फारिग होकर जाएँ और उसके बाद फिर जाकर जो है वहाँ पर जितना हो सके अपने आप को बचाने की कोशिश करें और फिर घर आके ही फिर रफ़े हाजत के लिए जाएं। एक तरीका ये अपना सकते हैं। और दूसरा तरीका ये भी है कि अगर जो जिस तरीके की WC या फिर जो सीट्स वगैरह बनी हुई रहती हैं वॉशरूम में जो ख़ज़ाए हाजत के लिए, तो आप वहाँ पे जाने के बाद उनके ऊपर थोड़ा सा जो है पानी बहाकर इस तरह आप यानी माशाअल्लाह दोहा क़तर में तो पानी का इंतज़ाम है, तो उसके ऊपर जो है पानी बहाकर आप साफ कर लें, फिर टिश्यू पेपर से जो है उसको साफ कर लें, फिर उसके बाद आप उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह कोई मुनासिब तरीक़ा अपनाएं। तो यहाँ पर से भी मुझे एक वो वाक़या याद आ रहा है, जो हमारे एक दोस्त थे जो मिलने वाले जो आपका प्रोग्राम भी सुनते हैं, तो वो जो है माशाअल्लाह यहाँ पे ऐसे किसी कॉन्फ्रेंस में जर्मनी गए, तो वहाँ पे जाने के बाद फिर यही उनको शिकायत हो गई कि मैं क्या करूँ। यहाँ पर तो जैसे मैंने कहा कि माशाअल्लाह यानी पानी तो होता है, जैसे हम अगर कहें कि भाई आप जो है उस हिस्से को आप धोकर साफ कर ले, तो वो कहते हैं कि वहाँ पे पानी भी नहीं होता है। तो किसी वॉशरूम में जो है टॉयलेट यानी जो टिश्यू पेपर्स होते हैं किसी जगह पे नहीं होते, तो बेचारे कहते हैं कि मैं जब कॉन्फ्रेंस में मीटिंग में जो होटल में जाता था तो जब रूम से निकलता वहीं से फारिग होता अपनी ज़रूरत से, उसके बाद जो है कॉन्फ्रेंस के बाद या फिर कॉन्फ्रेंस के दौरान ज़रूरत पेश आती तो टैक्सी लेता अपने रूम पे वापस जाता जहाँ पे मेरे लिए इस तरह की सफाई की सहूलत थी, फिर दोबारा वापस जाता। तो ऐसी ज़हमतें होने का इम्कान है। तो फिर कोशिश ये करें कि आप जो है अपने साथ जो है घर से जाते वक्त एक बॉटल में पानी ले लीजिए और उसके बाद जो है जब इस तरह के मकामात पे जाने की ज़रूरत पेश आई तो वहाँ पे जो है आप उन पे थोड़ा पानी डालें, उसके बाद थोड़ा टिश्यू पेपर से साफ कर लें, फिर उसके बाद जो है वो जो वहाँ के जो चीज़ें हैं उनको आप जो है इस्तेमाल करके पाकी सफाई वगैरह हासिल कर सकते हैं। जितना हो सके अपने आप को गंदगी से बचाएं। वैसे भाई जहाँ पर यानी मुसलमान और इस तरह के दूसरे लोग जो कि तहारत का एहतिमाम नहीं करते सब एक जगह जमा हो तो वहाँ पर ऐसी ज़हमत और ऐसी मशक्क़त का इम्कान रहता ही है। जिसे भाई जज़ाकुमुल्लाहु खैरन फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, यही हो सकता है। ये बहुत बड़ी बात है साहब भाई जी। बारकल्लाह। सामिन, जब आप इस प्रोग्राम में सवाल पूछना चाहें तो अंदाजा कर कीजिए कि जब मौलाना का जवाब अपने आखिरी मरहले में आ रहा है तो उस वक्त फिर आप राब्ता कायम करने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी कॉल मिल जाएगी। होता यह है कि जवाब शुरू होता है तो आपकी कॉल आना शुरू हो जाती हैं और जैसे जवाब खत्म हो रहा होता है तो वो लगता है कि आप वो इंतजार करते करते लाइन कट गई और उनका रुक गया। तो इस तरह अगर आप थोड़े से इस पर तवज्जो कर लें कि प्रोग्राम का जवाब जब पेश किया जा रहा हो तो उसके बाद अंदाजा कि हाँ अब खत्म होने वाला है जवाब, तो इस नंबर डायल करना है तो आपको कॉल मिल जाएगी। अभी मेरी इस गुफ्तगू के दौरान भी कॉल आई और फिर साथ ही चली भी गई और जब तक के हम जी साहब इस बारे में एक थोड़ी सी बात मुझे गुज़िश्ता हल्के में भी याद आ रही थी कि कुछ साल पहले आपका तरीका हुआ करता था कि हम जो है मुसलसल सवालात लिया करते थे कि कॉल आ रही है फिर कॉल आ रही है फिर कॉल आ रही है, उसके बाद फिर कॉल्स जो है बंद हो जाती है। इस तरह अगर आप 4-5 सवालात एक साथ लेना चाहते हैं कि आपको इम्कान है कि भी कॉल्स आ रही है कि इसका अंदाज़ा होता है, उसके बाद फिर मुसलसल हम जवाब देना शुरू करेंगे। अगर आप इस तरीके को बेहतर समझते हो तो देखिए अगर इस तरह हो सकता हो। जी वो अमल तो किया था लेकिन उसमें कुछ सामीन की तरफ से ही ने इसको रिफ्यूज करना या ये के तरह किया गया था। तो हम तजुर्बा करने में हमें कोई मसला नहीं है, अगर इस वक्त हम उस तजुर्बे में कामयाब हो जाते हैं तो हम वो भी करने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह ताला। और आपकी गुफ्तगू के दौरान फिर एक कॉल आई थी और वो भी चली गई। और अब इस वक्त हम चूंकि कॉल नंबर नजर नहीं आ रहा कोई, तो इसलिए हम आते हैं SMS के सवालों की तरफ। और सवाल है 44 नंबर से
ایک اسکالر نے بتایا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل بیان دیا تھا. ورنہ کال آ گئی تو لے ہی لیتے ہیں پھر. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم کیا نام ہے؟ میرا نام شفیق الاسلام، محمد شفیق الاسلام. جی شفیق بھائی. میرا سوال ہے حوض کے بارے میں. میرا فیملی میں جس کا حوض فرض تھا حوض نہیں کیا، وفات ہو گیا. میرا بابا جی، میرا فادر کا اور گرینڈ فادر کا. تو ابھی میں ان کے لیے بدلے حوض کرے گا تو میں تو ادھر جاب کرنے کے لیے آیا، یا ہمارا آدمی گیا ادھر سعودی میں جاب کرنے کے لیے. ان لوگوں سے میں پوچھا دے گا وہ لوگ میرا بابا کا طرف سے حوض کرے گا تو حوض قبول ہو جائے، ادا ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ ایک سوال ہے جی. اور دوسرا سوال تھا میرا، وہ بھی بتا دے گا. جی جی ضرور. کیا تو سوال آج ہے؟ کل ہمارا ایک سوال تو حوض کے بارے میں جی جی. اور دوسرا ایک سوال ہے جو ہمارا سب نبی رسول ایشیا میں آیا ہے زیادہ، ہمارا نبی بھی ایشیا میں. تو ہمارا ایشیا میں زیادہ جنگ، ایک دوسرے سے جنگ ہو رہا ہے، مارنا کاٹنا ایسا زیادہ ہو رہا ہے. جیسا دوسرا امریکہ ہے، یوروپ ہے، آسٹریلیا ہے، یہ سب دیش میں اتنا لڑائی نہیں ہو رہا ہے. ہمارا مسلمان دیش میں زیادہ لڑائی ہو رہا ہے، جیسا ہمارا میانمار اور فلسطین وغیرہ اور دیش ہے. یہ سب دیش میں زیادہ جنگ ہو رہا ہے. تو ہم لوگ ادھر مسلمان زیادہ ہے، جنگ بھی زیادہ ہے. اس کا وجہ کیا ہے، ریزن کیا ہے؟ جی ضرور. ہمارا جو ریزن ہے، یہ ریزن کون سا ہے؟ لا علمی ہے یا غریبی حالت کا وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے، یا منافقین کا وجہ سے ایسا ہو رہا ہے؟ جی سب جاننا چاہتا ہے. جی ضرور انشاءاللہ بھی جواب آئے گا. محترم شفیق بھائی بہت شکریہ آپ کا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مطلب اور کال تو نہیں ہے تو پھر ہم اسی سوال کی جیسی کال کے پہلے سوال کی طرف. حج بدل کے بارے میں پوچھا تھا، انہوں نے اپنے والد صاحب کے حوالے سے فوت ہو گئے ہیں، تو اگر کسی کو وہ سعودی عرب میں ہو اور اس کو یہ پیسے دے دیں تو وہ حج بدل ان کے والد صاحب کی طرف سے یہ کرا سکتے ہیں یا نہیں؟ جی صاحب ہے، بے شک حج بدل کی اجازت ہے. جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بخاری اور مسلم کی احادیث کے اندر بات ہمیں ملتی ہے کہ خاتون نے اپنے والد کے بارے میں پوچھا کہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا ہے تو وہ ان کی طرف سے حج بدل کرنا چاہتی ہیں. تو پیارے نبی نے بتایا کہ ہاں تم جو ہے ان کی طرف سے حج بدل کر سکتی ہو. اسی طرح ابو داؤد کی حدیث ہے کہ ایک صاحب جو ہے شبرما کی طرف سے جو ہے وہ لبیک کہہ رہے تھے. پیارے نبی نے کہا کہ صاحب کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرا رشتہ دار ہے. پیارے نبی نے پوچھا کہ کیا تم نے اپنی طرف سے پہلے حج کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں. تو پیارے نبی نے بتایا کہ پہلے تم اپنا حج کرو، پھر اس کے بعد جن کی طرف سے حج بدل کرنا چاہتے ہو ان کی طرف سے حج بدل تم کر سکتے ہو. جی. تو حج بدل کرنے کی اجازت ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس میں جو جس کی طرف سے حج کیا جا رہا ہے اس کو حج کا ثواب ملے گا، اور حج بدل کرنے کے سلسلے میں جو شخص پیسہ لگا رہا ہے، جو شخص محنت کر رہا ہے، ان کو جو ہے جن کی طرف سے کیا جا رہا ہے ان کو ثواب پہنچانے کا، ان کے ساتھ تعاون کرنے کا ثواب ان کو حاصل ہوگا. جسے انشاءاللہ تعالی. اب چونکہ اب وہ حج بدل کرنا چاہتے ہیں تو اگر یہ بھی بتا دیجیے کہ حج بدل جس فرد کو وہ پیسہ دینا چاہیں اس میں شرائط کیا ہونی چاہیے تاکہ اس کو صحیح فرد کا انتخاب کر سکے. اس سے بھائی یعنی جیسے ابھی ہم نے بات بتائی کہ جو شخص حج بدل پہ جانا چاہتا ہو یا کسی کی طرف سے حج بدل کرنا چاہتا ہو تو وہ جو ہے جس کی طرف سے کر رہا اس کا رشتہ دار ہونا ضروری تو نہیں ہے، لیکن اپنی طرف سے پہلے وہ حج کیا ہوا ہو کہ اس کا حج پہلے سے ادا ہو چکا ہو، اسی صورت میں جو وہ شخص جو ہے دوسروں کی طرف سے حج بدل کر سکتا ہے. جسے جزاکم اللہ خیرن. اور دوسرا سوال تھا محترم محمد شفیق صاحب کا کہ شفیق الاسلام صاحب کا کہ بر اعظم ایشیا میں ہی زیادہ انبیاء آئے ہیں اور اسی علاقے میں ہم دیکھتے ہیں کہ زیادہ لڑائیاں ہو رہی ہیں. انہوں نے فلسطین اور میانمار کا بطور خاص نام لیا. ان جنگوں کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں، کیا وجہ ہو سکتی ہے جبکہ یہاں پر انبیاء بھی زیادہ آئے ہیں؟ جس سے بھائی یہاں پر ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بات پیش کر دی کہ وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کہ جتنی بھی امتیں جتنی بھی قومیں ہیں ان سب کے پاس ڈرانے والا آیا. اس کا مطلب علماء نے بتایا کہ ہر مقام پہ انبیاء کرام تشریف لے آئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کچھ انبیاء کے بارے میں بتایا اور کئی مقامات کے بارے میں ذکر نہیں فرمایا.
इसका मतलब ये नहीं होता कि दूसरे वो तमाम मकामात जिनका जिक्र कुरान में नहीं है तो वहाँ पे अंबिया नहीं आए, लेकिन हमें उसके बारे में इल्म नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने जिन अंबिया के बारे में, जिन मकामात के बारे में बताया है, तो उन अंबिया के बारे में हम ईमान रखते हैं, और जिनके बारे में हमें इल्म नहीं है, अल्लाह ताला ने ज़रूरी नहीं समझा कि हमको बताए, तो फिर हमें उसके बारे में पूछा नहीं जाएगा। ये तो हो गई पहली बात। अब आती है दूसरी बात कि अंबिया इकराम ने बेशक दावत का काम किया और मेहनत की, उसके बाद जो है ये जो मकामात या इस एशिया का मकाम जो मौसूफ बता रहे हैं, तो वहाँ पर इन जंगों के जो असबाब है उनमें से एक सबब ये भी है कि मुसलमान अपनी जगह यहाँ पर तो माशाअल्लाह सही सलामत थे, लेकिन दूसरे मकामात से आकर यहाँ पर ज़बरदस्ती मुसलमानों के मकामात को छीन लेना, उनके मकामात पर कब्जा कर लेना, जब इस तरीके के तरीके अपनाए गए और कुछ अपने आप को मुसलमान कहने वाले भी जो है उन दुश्मनों का साथ देना शुरू किया, तब इस तरह के हालात पेश आए। वरना मुसलमान आपस में मिलजुल कर रहते और उसके बाद सब एक होकर जो है मुसलमान जो है उम्मत एक होकर दुश्मनों का मुकाबला करते, तो इंशाअल्लाह इसी सूरत हाल जो है नहीं पेश आती। जिसे भाई जज़ाकुमुल्लाह खैर। शफीक भाई, एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहूँगी इस हवाले से। मुसलमान आमतौर पर ये जो तस्वुर है ना कि अंबिया भी यहाँ पर आए और हम भी मुसलमान भी हैं, और तो क्या हमारे निफाक की वजह है या ये कि मुसलमानों की किसी कमज़ोरी का नतीजा है कि हम यहाँ पर जंग, हम आपस में लड़ भिड़ रहे हैं और कत्ल खून हो रहा है या कत्ल गारतगरी हो रही है। अगर आप तारीख का जायजा लें तो बिलउमूम ऐसा ही हुआ है कि दुनिया में हमेशा दो ताकतें रही हैं जो एक दूसरे का मुकाबला करती रही हैं, और उसके लिए कभी रोम और फारस की ताकत थी, उसके बाद फिर एक दौर आया कि ईस्ट और वेस्ट की ताकत, वो सुपर पावर बनी, सोवियत यूनियन था, फिर अमेरिका था दूसरी तरफ, या मगरबी ताकतें, ये सब एक तरफ थी और नेटो वाली, और दूसरी तरफ ये सोवियत यूनियन था। फिर सोवियत यूनियन टूट गया तो नेटो वालों ने या यूरोप वालों ने या मगरबी मुल्कों ने फिर अब उनका एक मुकाबल चाहिए ना जिससे वो अपने जज्बात को उभार सकें और अपने एक मकसद कि हम इस मकसद को पाने के लिए ये काम कर रहे हैं और ये इतना वो खर्च कर रहे हैं, उसके लिए उन्होंने फिर मुसलमानों का इंतखाब किया कि मुसलमान वो कौम है कि इनको अगर हमने इन पे हाथ नहीं डाला, अगर इनको दबा के नहीं रखा, तो ये हमारे मुकाबले में खड़े हो सकते हैं। हमारा मुकाबला इनमें इतनी पोटेंस है कि ये हमारे मुकाबले में खड़े हो सकते हैं। तो उन्होंने फिर मुसलमानों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। मुसलमानों की अपनी तारीख जो है वो भी कोई बहुत अजीम तारीख नहीं है, इसमें काफ़ी यानी हम लोगों से गलतियां हुई हैं और वो गलतियों का खमियाजा फिर बाद वाले जिस तरह मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था ना कि गलती कभी भी बांझ नहीं होती, एक गलती है वो फिर कई अंडे बच्चे देती रहती है और वो उसके असरात बहुत दूर तक जाते हैं। तो अपनी गलतियां भी हैं और अगयार की काविशें भी हैं। ऐसे में इंडिविजुअली हमको क्या करना चाहिए वो उस पर हम तवज्जो दें कि हमें उम्मत का एक हिस्सा रहते हुए, ये उम्मत कैसी भी है, इसमें कमजोरियां भी हैं, इसमें खामियां भी हैं, इसमें शिर्क भी हो रहा है, इसमें बिदअतें भी हो, सब कुछ हो रहा है, लेकिन उम्मत को हिस्से बखरे करने के बजाय उम्मत को एक रखते हुए हम इसकी इस्लाह के लिए कोशिश करते चले जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला जितनी हमारी उम्र है उसमें हम कुछ ऐसा काम हमसे हो जाएगा कि जो आखिरत में हमारे लिए अजर का बायस बनेगा और इस उम्मत की भलाई का जरिया बनेगा इंशाअल्लाह ताला। और फिर एक वक्त आएगा कि ये उम्मत जिस तरह के अल्लाह के रसूल ने बताया है पूरी दुनिया में गालिब भी होगी और इस्लाम की रहमतों, इस्लाम की नेमतों से सारी दुनिया मुस्तफीद भी होगी। वो मरहला आएगा, लेकिन मौजूदा दौर जो है ये यकीनन ऐसा दौर है कि इसमें खलफशार है, इसमें लड़ाइयां हैं, कुछ लोगों की तरफ दूसरों की तरफ से मुसल्लत की गई हैं और कुछ अपनों की या अपने बन के रहने वालों की तरफ से खड़ी की गई हैं और कुछ जो है अपनी कोताहियां। ये 3-4 अवामिल इकट्ठे हैं, किसी एक को इसकी जिम्मेदारी नहीं सौंपी जा सकती। जी सर, बारकल्लाह फीकुम। अब हम अगली कॉल लेना चाहेंगे अगर आ जाए तो, वरना फिर SMS के सवाल की तरफ आते हैं। चलिए सवाल ही ले लेते हैं। सवाल ये है कि जिसका आगाज किया था 44 नंबर से कि एक स्कॉलर ने ये कहा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा एक तवील बयान दिया जो कि फजर से लेके मगरिब तक, और फिर किसी दूसरे स्कॉलर ने उसे गलत हदीस बताया है या ज़ईफ हदीस बताया है। इनमें सही क्या बात है या कि सही क्या है? जी साहब, और कुछ कॉल आ रही तो ले लीजिएगा। नहीं आ रही।
تو یہاں پر سے بھائی جن صاحب نے بھی سوال کیا ہے یا جس عالم صاحب نے بھی یہ بتایا ہے کہ پیارے نبی نے صبح فجر سے لے کر مغرب تک طویل خطبہ دیا، تو یہ حدیث جو ہے بالکل مستند ہے، کیونکہ ایک تو بخاری میں جو ہے خطبتاً طویلتاً یہ لفظ موجود ہے، اور صحیح مسلم میں مکمل وہی الفاظ ہیں جو موصوف نے تقریباً پوچھے ہیں، یعنی جن کا ذکر کیا ہے، جیسا کہ ابو زید جو عمر بن اخطب اس صحابی سے حدیث مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی نے فجر کی نماز پڑھائی، وصعد المنبر، آپ جو ہے ممبر پر کھڑے ہو گئے، یہاں تک کہ ظہر کا وقت آیا، آپ اترے، ظہر کی نماز پڑھائی، پھر آپ ممبر پہ کھڑے ہو گئے، پھر عصر کا وقت آیا، عصر کے لیے اترے، عصر کی نماز پڑھائی، اس کے بعد پھر آپ ممبر پر کھڑے ہوئے یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ تو اس طرح جو ہے یہ حدیث مستند ہے، کسی کا اپنا بنایا ہوا یہ قول نہیں ہے۔ اب اس کے بعد جو ہے صاحب بھائی بخاری کے اندر جیسا کہ میں نے کہا کہ خطبانا النبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبتاً ما ترک فیہا شیئن الی قیام ساعت اللہ ذکرہ، کہ قیامت تک آنے والے واقعات کو پیارے نبی نے اس خطبے میں پیش کر دیا، اور اسی کی وضاحت حضرت ابو ہریرہ بھی فرماتے ہیں جو بخاری اور مسلم میں ہے کہ ایک دفعہ پیارے نبی نے طویل خطبہ دیا، اس میں آپ نے کہا کہ کوئی بھی شخص اگر اپنی چادر پھیلا دے اور جیسا ہی میرا خطبہ مکمل ہو جائے اسے اپنے سینے سے لگا لے، تو جتنی باتیں میں پیش کر رہا ہوں سب تمام کی تمام باتیں اس کے دل و دماغ میں محفوظ ہو جائیں گے، اور ابو ہریرہ نے ایسا ہی کیا۔ تو اس طویل بیان کے جو اکثر جو طویل بیان کی باتیں تھیں حضرت ابو ہریرہ کے ذہن میں جو ہے وہ بیٹھ گئی، تو اس طرح جو ہے بھائی کہ یہ بات واقعی صحیح ہے۔ اب آتی ہے بات کہ اس بیان میں پیارے نبی نے کون کون سی باتیں پیش کی، تو اس کے بارے میں جب ہم دیکھتے ہیں، ویسے ان تمام احادیث کو تو ہم پیش نہیں کر سکتے، لیکن اختصار کے ساتھ یہ ہے کہ یہ جو کائنات کی تخلیق کے سلسلے میں جو باتیں ہیں اور گزشتہ امتوں کے واقعات، اور اس کے بعد قیامت سے پہلے واقع ہونے والے سرزد ہونے والے جو واقع ہونے والی علامتیں ہیں، شرائط ہیں، اور اس کے بعد جو ہے قیامت کی ہولناکیہ، اور اس کے بعد قیامت سے پہلے امت اسلامیہ اور امت اسلامیہ کے دشمن، ان دونوں کے آپس میں جو رساکشی ہوگی جیسا کہ آپ نے بات پیش کی، اسی طرح مسیح دجال، اس سے بچنے کا طریقہ، یاجوج و ماجوج اور ان سے بچنے کا طریقہ، اور اس دنیا کا خاتمہ اور قبر کے اندر جو ہونے والے جو احوال ہیں ہولناکیہ، اور قیامت کی ہولناکیہ، جنت و جہنم کے مناظر، اور اسی طرح شفاعت، قیامت کے دن پیارے نبی جو شفاعت فرمائیں گے، یہ تمام باتیں جو ہیں صاحب بھائی اس طویل خطبے کے اندر جو ہے پائی گئی تھی، اور جن کا ذکر صحابہ کرام نے، کئی صحابہ ہیں جو بخاری و مسلم میں حدیث موجود ہیں، جیسے حضرت ابو ہریرہ، حضرت حذیفہ، حضرت نواس بن سمعان، فاطمہ بنت قیس، ان تمام صحابہ کرام سے یہ باتیں مروی ہیں۔ جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیرن۔ اور سامعین، اب آپ کے لیے موقع ہے کہ اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو ٹیلی فون نمبر ہیں 44874299 اور 44131280، ان دونوں میں سے کسی ایک نمبر پر رابطہ قائم فرما سکتے ہیں، ورنہ پھر دوسری صورت میں یہ ہو سکتا ہے کہ ہم SMS کے سوالوں کی طرف چلے جائیں گے۔ ورنہ اس وقت کوئی کال نہیں ہے تو ہم اگلا سوال لیتے ہیں۔ کوثر نیاز صاحب کا نام لکھا ہوا ہے، یہ کال آ گئی، مولانا وہ لے لیتے ہیں پہلے۔ السلام علیکم بھائی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ ہیلو جی بھائی، السلام ورحمۃ اللہ۔ ہاں میرے دو سوال ہیں۔ نام کیا بھائی آپ کا؟ نام نہیں بتانا چاہوں گا میں۔ اچھا، پہلا سوال جمعے کے نماز کے بارے میں ہے۔ میں نے دیکھا اگر کوئی ایسا سوال ہے کہ جس میں پردہ رکھنے کی بات ہے پھر آپ نام نہ بتائیے، لیکن اگر جمعے کے سوال جو سب جاننا چاہتے پھر اپنا نام بتانے میں آپ کو مشکل نہیں ہونی چاہیے۔ نہیں، انشاءاللہ ایک دفعہ فی الحال میں بتانا نہیں چاہوں گا۔ کیا سوال ہے بھائی؟ جمعے کے دن میں دیکھتا ہوں نارملی کئی لوگ آتے ہیں، مطلب آ کے فوراً بیٹھ جاتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، تو جیسے ہی خطبہ شروع ہوتا ہے اس سے 2 منٹ 3 منٹ پہلے نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ یعنی پہلے آگے بیٹھ جاتے ہیں خطبہ شروع ہونے کے بعد نماز شروع؟ نہیں، خطبہ شروع ہونے کے کچھ دیر پہلے، جیسے کہ 1-2 منٹ باقی ہے گھڑی میں دیکھتے ہیں، پھر اٹھ کے پھر کچھ نماز پڑھتے ہیں۔ تو یہ پہلا سوال ہے۔ دوسرا سوال کہ نارمل بھی اگر کوئی بھی فرض نماز ہے، اس سے پہلے جب لوگ آتے ہیں تو نماز تحیۃ المسجد وغیرہ پڑھنے کے بجائے پہلے بیٹھ جاتے ہیں، پھر اٹھتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، تو یہ طریقہ کہاں تک صحیح ہے اور وجہ کیا ہے اس کے ایسے کرنے سے؟ اچھی بات ہے، یہ دونوں سوالوں کو ایک ساتھ جمع کیا جا سکتا ہے کہ کچھ لوگ مسجد میں داخل ہونے کے بعد پہلے بیٹھ جاتے ہیں پھر بعد میں اٹھے پڑتے ہیں، کبھی تو جمعے کی نماز انٹینشنلی ایسا کرتے ہیں، مطلب ارادتاً ایسا کرتے ہیں۔ کیوں؟ انشاءاللہ
इसकी वजह जानने की कोशिश करते हैं इंशाल्लाह। और अगली दफा जब आप राब्ता करें तो फिर नाम बता दें, चाहे आपको नीयत के जरिए बता दें, लेकिन अच्छा नहीं लगता कि हमें मुखातिब करने में आसानी है। अब हम आपको किस नाम से मुखातिब करें, किसी नंबर से मुखातिब करें या किसी, तो जरा मुश्किल होती थोड़ी सी। बहुत शुक्रिया आपका भी। फी अमान। जी मौलाना। जी साहब भाई, पहली बात यहाँ पर जो आती है कि जुमा की नमाज से पहले और खुतबे से पहले कोई नमाज है कि नहीं, तो अगर हम इस बारे में तवज्जो देंगे साहब भाई तो इस सवाल का जवाब जो है मिल सकता है। पहली बात यह है कि उलमा की तहकीक ये है, ख़ास तौर पर इब्न तैमिया और इब्न अल क़य्यिम, इन दोनों अइम्मा जो है दीगर उलमा के साथ साथ इनकी तहकीक ये है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है जुमा के दिन जुमा के खुतबे से पहले किसी मखसूस सुन्नत का या फिर किसी मखसूस नमाज की पाबंदी के बारे में जो बात हमें मिलती है वो यही है कि ज़ुहर की तरह आप जो है क्या जुमा से पहले सुन्नत पढ़ते थे, इसका सबूत हमें नहीं मिलता है। और जो सबूत मिलता है वो हमें बात मिलती है सही मुस्लिम में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि तुम में से कोई शख्स जो है जल्दी जुमा की तैयारी करे, गुस्ल करे या वजू करे, साफ कपड़े पहने और खुशबू लगाए, मस्जिद में जल्दी आए, फसल्ला मा कुतिबा लहू, जितनी तौफीक उसे हो वो मुसलसल जो है नमाजें पढ़ता जाए। इस बात का हमें जिक्र मिलता है। तो मतलब यह हुआ कि जुमा के लिए जाने के बाद उसके लिए अजान का वक्त दाखिल होने का इंतजार या अजान से 2 मिनट 3 मिनट पहले तक इंतजार की जरूरत नहीं है, बल्कि मुसलसल जो है तहतुल वज़ू, तहतुल मस्जिद और जुमा की नवाफिल जो प्यारे नबी ने तरगीब दी है तो उन नमाजों की पाबंदी करे। तो ये बात तो हमें मिलती है। यहाँ तक कि साहब अगर कोई बंदा जो है देर से भी मस्जिद में पहुँचता है, यहाँ तक कि खुतबे का आगाज़ हो गया, तब भी प्यारे नबी जो है ये फरमाते हैं कि एक दफ़ा प्यारे नबी खुतबा दे रहे थे, एक सहाबी जो है देर से तशरीफ़ ले आए और बैठ गए। उनसे पूछा कि क्या तुमने तहतुल मस्जिद पढ़ी, तो उन्होंने कहा कि नहीं। तब प्यारे नबी ने कहा कि अगर तुम मस्जिद में दाखिल हो जबकि खुतबा इमाम साहब खुतबा दे रहे हो, तब भी तुमको चाहिए कि कम से कम 2 रकात तहतुल मस्जिद पढ़ के, मुख्तसर नमाज पढ़ के फिर तुम बैठ जाओ। इस तरह प्यारे नबी ने सख्ती के साथ तहतुल मस्जिद के बारे में ताकीद की है कि आकर मस्जिद में बैठ जाना और बगैर नमाज के बैठ जाना ये मस्जिद के एहतराम के खिलाफ है, प्यारे नबी की ताकीद के खिलाफ है। और प्यारे नबी ने जिस बात की ताकीद की है तो उस बात की खिलाफ वर्जी इसमें हो रही है। इसीलिए जो लोग जुमा के लिए आ रहे हों तो उनको अजान तक इंतजार करने की ज़रूरत नहीं रहती, बल्कि जैसे ही आए उसी वक्त से नफिल नमाजों का आगाज़ कर दें। यहाँ तक कि इमाम साहब जब खुतबे के लिए मेंबर पे चढ़ चुके हों, अजान हो गई, उस वक्त जो है नफिल नमाजों को बंद कर दें। और अगर कोई बंदा जो है देर से पहुँचता है तब किसी मखसूस नफिल की ज़रूरत नहीं है सिवाय तहतुल मस्जिद के। तहतुल मस्जिद की नीयत से 2 रकात नमाज पढ़े खुतबे के दौरान ही क्यों ना, उसके बाद फिर वो शख्स बैठ जाए। तो यही तरीका हमें अहादीस की रोशनी में मिलता है। और उसके बाद कुछ लोग अजान से 2-3 मिनट पहले इस तरह करते हैं, तो फिर वो किस नीयत से, किस इरादे से ये नमाज पढ़ते हैं, इस तरह क्यों करते हैं? तो इस तरह उनको चाहिए कि न करे, बल्कि जो तालीम हमें प्यारे नबी की तरफ से मिली है उसकी पाबंदी उनको भी चाहिए। अगर वो खुतबा सुनने आए हैं, प्यारे नबी के तरीक़े पे अमल करने के लिए आए हैं, तो इस नमाज के बारे में भी प्यारे नबी के तरीक़े पे अमल करके सही तरीक़े से सवाब हासिल करें। जिससे भाई दूसरी बात जो मौसू बता रहे थे कि लोग जो है मस्जिद में दाखिल होते हैं, पहले बैठते हैं, फिर उसके बाद फिर उठते हैं। तो ये पता नहीं ख़ास तौर पे जानबूझ के जो है ये इस तरह की गलती करते हैं। तो साहब मौसूफ ने ये मंजर कहाँ देखा मुझे नहीं पता, कि यहाँ पे देखा, अपने मुल्क में देखा। मैंने खुद जब हैदराबाद में था तब भी वहाँ पे मंजर देखता था कि बाज़ लोग तो ऐसे होते हैं माशाअल्लाह, जो जैसे ही मस्जिद में दाखिल होते हैं तो तहतुल वज़ू, तहतुल मस्जिद या सुन्नत की नमाज़ पढ़ लेते हैं। लेकिन कुछ लोग जानबूझ के पहले बैठते हैं, फिर उठते हैं, फिर कुछ नमाज़ें पढ़ते हैं। तो मतलब कि मुझे नहीं पता कि इनके उलमा ने, इनके असातिज़ा ने, इनके मौलवियों ने इनको क्या बताया, क्या सिखाया, नहीं पता कि खास तौर पर प्यारे नबी ने जो तरीका बताया उसके खिलाफ चलने की तालीम इनको क्यों दी गई, मुझे नहीं पता। तो ऐसी गलती ना करें, बल्कि जब प्यारे नबी ने ताकीद की है और प्यारे नबी जो बात बताते हैं वो बात अल्लाह ताला को राजी करने वाली बात होती है, अल्लाह ताला की नाराजगी से बचाने वाली बात होती है। इसीलिए जो तरीका हमें कुरान हदीस में मिलता है उसके मुताबिक अमल करें और अल्लाह रसूल के खिलाफ जो है वो ना चले, अपने आप को ऐसी गलती से बचा के रखें। लेकिन कोई बंदा मजबूर है, मिसाल के तौर पर मस्जिद में दाखिल हो गया, उसके बाद थका हुआ है, बैठ गया, तहतुल मस्जिद नहीं पढ़ सका और बैठ गया, यहाँ तक कि फ़र्ज का टाइम आ गया तो अलग बात है, वरना जानबूझ के बैठना फिर उठना इसका मतलब कोई मजबूरी नहीं है, बल्कि उसके दिल में कोई और बात है जो किसी मौलवी ने उसको बताया, उसके मुताबिक वो गलत काम कर रहा है। तो फिर यहाँ पे जिस उस्ताद ने उसको गलत तरीका सिखाया वो भी इसमें पकड़ा जाएगा। और आज के दौर में साहिब इल्म माशाअल्लाह आम हो चुका है, लोग अपनी जगह पे अपने आप को महदूद ना रखें, इसके बारे में तहक़ीक़ करें। और अगर आप किसी को ऐसी गलती करते हुए देखते हो तो उसको हिकमत से, प्यार से समझे कि भाई साहब सही तरीका
یہ صحیح حدیث یہ ہے اگر وہ آپ کی بات مان لیتا ہے تو آپ کو دگنا ثواب ملے گا اس تک یہ پیغام پہنچانے کا ثواب اور اس کی اصلاح کرنے کا ثواب اور اگر وہ نہیں مانتا ہے کم از کم آپ کو اس تک پیغام پہنچانے کا ثواب تو مل جائے گا جسے بھائی بلکہ اگر کبھی آپ کو کوئی ایسا فرض ملے کہ میں نے اس طرح کا کوئی فرض دیکھا نہیں ہے تو اس سے پوچھ رہے کہ بھئی آپ کیوں کرتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے کہ کس مولوی صاحب نے ان کو کیا بتایا اور جس پہ وہ غلط طریقے سے عمل کر رہے ہیں اور وہ حدیث کے مطابق ہے نہیں ہے. اس کی جب وجہ پتہ چلے گی تبھی آپ صحیح طور پر اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں بالکل کہ کیا ہے. کال نہیں ہے اس وقت, سوال لیتے ہیں ایس ایم ایس کی طرف سے. کوثر نیاز صاحب کا سوال یا نیاز صاحب کا سوال کہ مرنے کے بعد جنت اور جہنم کا فیصلہ کب ہوگا؟ اگر نیک بندہ تھا تو مرنے کے بعد قیامت تک اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کیا سلوک کریں گے اور برے آدمی کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ اور مولانا کال ہے ایک لے لیتے ہیں پھر اس کے بعد اس سوال کی طرف آئے گی. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا نام پٹھان جاوید خان ہے. جی پٹھان بھائی. جی میرا بھی جو سوال ہے جمعہ کے ہی تعلق سے ہے. ضرور. جی کہ جمعہ یہاں پہ جو احناف کے پاس میں جو ہے جو جمعہ کی نماز کا جو ٹائم شروع ہوتا ہے وہ شوافی کے پاس میں یا پھر جو قطر میں جو مسئلہ فالو ہوتا ہے وہ نماز کا جو ٹائم ہے وہ ایک جیسا ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے اس کے اندر میں کہ جب خطبہ ہوتا ہے تو اس وقت میں سنت نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں کیا؟ ابھی جو مولانا بتایا تھا نا کہ تحیت المسجد پڑھنی چاہیے خطبے کے بعد. خطبے کے دوران جی خطبہ شروع ہو گیا ہے اور اس دوران کوئی فرد آتا ہے تو اس میں آپ تحیت المسجد پڑھیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بتایا ہے. یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی اس کا اعادہ ہوا ہے اور اس لیے سوال کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہوگی. البتہ پہلا سوال جو ہے وہ آپ کا ضرور اس میں شامل ہو جائے انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جاوید بھائی, بہت شکریہ آپ کا. فی امان اللہ. جی مولانا سوال ہے محترم پٹھان جاوید خان صاحب کا کہ مختلف مساجد میں یعنی مختلف ملکوں میں اور مختلف جو احناف کے ہاں اور شوافی کے ہاں دوسرے اور پھر یہاں قطر میں نماز جمعہ کی جو نماز کا اوقات ہیں وہ ایک ہی جیسے ہیں, ایک ہی انداز میں ہیں یا الگ؟ جی صاحب اس بارے میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ صحیح مسلم میں یہ حدیث ہمیں ملتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو نماز کے اوقات جو ہے کب شروع ہوتے ہیں کب ختم ہوتے ہیں ان کی تفصیل آپ نے بتائی. جی تو اس کے بارے میں صاحب بھائی ایک حدیث یہ بھی ہمیں ملتی ہے کہ ایک صحابی نے جب پیارے نبی کو پوچھا کہ آپ مجھے نماز کے اوقات بتائیں تو آپ نے پہلے دن جو ہے اول اوقات آپ نے ان کے سامنے بتایا کہ نماز کا جو اول وقت کون سا ہوتا ہے اور اس کے بعد دوسرا دن جو ہے آیا تو آپ نے دوسرے دن جو ہے نماز کا جو آخری وقت تھا جب آپ نے بتایا کہ اس وقت بھی جو ہے نماز کسی وجہ سے اگر کوئی بندہ ادا کرنا چاہے تو کوئی حرج نہیں ہے لیکن اول وقت پر ادا کرنے کو آپ نے ترجیح دی. اب آتی ہے دوسری بات سے بھائی کہ جو جمعے کا وقت ہوتا ہے اور نماز ظہر کا جو وقت ہوتا ہے یہ دونوں کا وقت جو ہے بے شک ایک ہی ہے. بلکہ بعض علماء نے یہاں تک یہ بات کہہ دی کہ بلکہ بعض علماء کی تحقیق خاص طور پر حنبلی مسلک کے علماء کی تحقیق یہ ہے کہ جمعے کی نماز کا وقت جو ہوتا ہے وہ زوال آفتاب سے پہلے بھی ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت انس سے حدیث مروی ہے بخاری اور مسلم میں کہ جب ہم جمعہ کی نماز پڑھ کر اپنے گھروں کو واپس آیا کرتے تھے تو دیواروں کا گھروں کا سایہ بھی نہیں ہوتا تھا. تو ایک روایت یہ بھی ہمیں ملتی ہے. ایک اور حدیث ملتی ہے جب ہم جمعہ کی نماز پڑھ کے آتے تھے تو جو ہے مکانات کے سائے میں اپنا سر چھپا کر آتے تھے کیونکہ دھوپ کی تیزی اور گرمی اس طرح ہوتی تھی. لیکن جمہور کی تحقیق یہ ہے کہ جمعہ کا وقت اور ظہر کا وقت دونوں جو ہے ایک ہی ہوتے ہیں. ایک ہی وقت جو ہے دونوں نمازوں کا وقت شروع ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی زوال آفتاب ہو گیا سورج ڈھل گیا اور ظہر کی اذان کا وقت داخل ہو گیا اسی وقت جو ہے آپ کے لیے ہم سب مسلمانوں کے لیے جمعہ کی اذان کا وقت ہو جاتا ہے اور اس کے بعد خطبے کا وقت شروع ہوتا ہے اور جمعہ کی نماز کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے صاحب بھائی اس کے لیے زوال آفتاب شرط ہے. زوال آفتاب کے فوراً بعد ظہر کا بھی یہی وقت ہے اور نماز جمعہ کا بھی یہی وقت. اس میں تمام علماء جو ہے اس پہ جمہور کی جو ہے اس میں جمہور کا اتفاق اجماع ہے کہ اس طرح جو ہے زوال آفتاب کے بعد نماز کا وقت شروع ہوتا ہے. اس میں حنفی اور حنبلی اس طرح یعنی جو شافعی مالکی کا جو اختلاف موصوف جو بتا رہے ہیں تو اس میں کوئی اس طرح کا کوئی اختلاف نہیں ہے بلکہ سب علماء اس پر متفق ہیں. جسے بھائی یہ اور بات ہے کہ ہر ایک مسلک کے ہمارے ہاں برصغیر میں تو ہر ایک مسلک نے اپنے ظہر کی نماز کا وقت الگ رکھا ہوا ہے.
कहीं 1:30 बजे हो रही है, कहीं 2 बजे हो रही है, तो वो 1:30 और 2 बजे जो फर्क है उसके हिसाब से वहां पर जुमे का फर्क भी आ जाता है। तो इसका मतलब ये होता है साहब भाई कि लोगों की सहूलत के लिए कि लोग किसी को मिसाल के तौर पर 1 बजे जुमा पढ़ने का वक्त मिलता है, किसी को 1:30 बजे, किसी को 2 बजे, तो लोग मुख्तलिफ औकात में अपनी अपनी सहूलत के मुताबिक जो है नमाज के लिए पहुंच सकते हैं। इस एतबार से जो है वक्त रखा गया, वरना इसलिए नहीं कि जुमा का वक्त जो है वो 3 बजे शुरू होता है या 2:30 बजे शुरू होता है, ऐसा नहीं है, बल्कि वक्त शुरू होता उसी वक्त जबकि जो है सूरज ढल जाता है। लेकिन लोगों की सहूलत के लिए लोग जो है यानी बाज़ मसाजिद में नमाज जुमा ताखीर से अदा की जाती है। लेकिन ऐसा भी न हो कि नमाज जुमा का वक्त निकल जाए, असर का वक्त दाखिल हो जाए, तब कोई बंदा अगर जुमा की नमाज पढ़ रहा हो तो फिर उसकी जुमा की नमाज सही नहीं होती। इसीलिए नमाज जुमा का वक्त यानी नमाज ज़ोहर का वक्त निकलने से पहले पहले नमाज जुमा अदा कर ली जाए, ये ज़रूरी है। जिसे भाई जी वरना हम एक जालिमाना दौर देख चुके हैं या गुजर चुका है मुसलमानों पर कि जो इसमें नमाज ज़ोहर को इतना ताखीर उसमें कर दी जाती थी कि असर का वक्त करीब आ जाता था, और अब भी ऐसे लोग हैं जो इस तरह की हरकत कर रहे हैं। अल्लाह ताला उनको हिदायत दे, आमीन। कॉल नहीं है तो SMS के सवाल की तरफ आते हैं। अभी ये पूछा गया था कौसर नियाज़ साहब का सवाल जन्नत और जहन्नुम के हवाले से, कुछ इरशाद फरमाइएगा। जी बिल्कुल साहब भाई, फिर भी एक दफा कॉल चेक कर लीजिएगा, अगर हो तो देखते हैं, नहीं है तो फिर ठीक है। तो इसमें साहब भाई के जहां तक अब आई है जी साहब भाई इधर लेट खबर है। अस्सलाम वालेकुम भाई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर मेरा नाम मोहम्मद अदील है। जी अदील भाई। और मेरा नाम मौलाना साहब से सवाल ये है कि मैं अपनी पसंद से शादी करना चाहता हूँ। जरूर। तो उसमें मेरे वालिद साहब भी राजी हैं और मेरे बहन भाई वो भी सब राजी हैं। अच्छा। लेकिन जो मेरी वालदा साहब हैं वो उस रिश्ते से एग्री नहीं है। साहब ने उनको मनाने की कोशिश भी की है मिलकर, लेकिन फिर भी वो ना राजी नहीं है उसके लिए। तो क्या इस सूरत में फिर अपने वालिद या बहन भाइयों को साथ लेके कर सकता हूँ अपनी वालदा को नाराज करके कि जहाँ मुझे तो उनको उनकी रजामंदी जरूरी चाहिए? वालदा की रजामंदी वाली बात तो है, वो कुछ वजह बताती हैं कि रीजन क्या है उनके जहन में, क्या वजह है जिस वो रिफ्यूज कर रही है इस रिश्ते को? कुछ रीजन जी रीजन वो बताती हैं, लेकिन वो रीजन ये है कि नहीं हमें ना बताइए लेकिन अगर आपको बिल्कुल वो रीजन बताती हैं और उन रीजन को आप पेश नजर रखते हुए आप बेहतर फैसला कर पाएंगे कि क्या उनका कहना सही है या नहीं। हमें ना बताइए वो रीजन जी, ये एक आपको बस हेल्प के तौर पर, लेकिन जो असल जवाब सवाल आपका कि क्या उनकी नाराजगी मोल लेते हुए मैं शादी कर सकता हूँ या नहीं, आप शादी कर सकते हैं यानी मेरी तो हो गई। तो जी सर जी अभी जवाब और कोई सवाल है आपके पास आदिल भाई? नहीं सर और कोई नहीं, इंशाल्लाह अभी जवाब आएगा। बहुत शुक्रिया आपका। जी मौलाना सवाल यह है कि सब घर वाले तैयार यानी राजी हैं, वालिद साहब भी बहन भाई भी, लेकिन अम्मी राजी नहीं है, तो क्या करूं, शादी करा लूं या ना कराऊं? इससे भी यहाँ पर जो बात हमें इस्लामी तालीमात की रोशनी में समझ में आती है और वाज़ेह होती है वो ये है कि दुल्हा और दुल्हन दोनों अगर राजी हैं तो माशाअल्लाह उन दोनों के आपस में निकाह हो सकता है। और जहाँ तक अगर कोई लड़की भी हो साहब भाई, तो लड़की की भी अगर रजामंदी किसी जगह पर निकाह करने की है तो लड़की भी अपनी मर्जी के मुताबिक निकाह कर सकती है। लेकिन लड़की के सिलसिले में एक शर्त लाजमी रखी गई कि उसके ऊपर एक सरपरस्त हो, निगरान हो, जो कि वालिद या फिर भाई या फिर दादा या फिर चचा, इस तरह का कोई करीबी रिश्तेदार मर्द हो, ताकि उसकी तरफ से हस्बे यानी वक्त पेश आने पर मुदाफात कर सके और उसका साथ दे सके, और लोग ये ना कहे कि देखो ये लड़की अपनी शादी की बात खुद पेश कर रही है। तो ये खवातीन की इज्जत और उसके मकाम मर्तबे के सिलसिले में तहफ़्फ़ुज़ करते हुए दीन इस्लाम ने यह कहा कि उसके लिए सरपरस्त की जरूरत है। लेकिन अगर कोई लड़का जो है अपनी तरफ से वो निकाह करना चाहता है तो इसमें बिल्कुल इसे इजाज़त है, लेकिन इसके बारे में से भाई के वालिदैन और जो भी घर के जो अफराद हैं उन तमाम के मशवरे से पहले तो इस्तिखारा करें, उसके बाद अपने घर वालों से मशवरा करें, और ख़ास तौर पे दूल्हा मुतमईन है और सबको मुतमईन कर रहा है, सब घर वाले मुतमईन है तो फिर वो जो है शादी कर ले, निकाह कर ले। यहाँ तक कि घर वाले अगर मुतमईन ना हो फिर भी जो है लड़का अपनी पसंद से निकाह कर सकता है, लेकिन ये बात घर वालों
کے لیے اچھی نہیں لگتی کہ تنہا جو ہے سب کو ناراض کر کے نکاح کر رہا ہے. تو اس میں اگر کئی رشتے اگر سامنے آئے ہوں اس میں صاحب بھائی کہ دیکھا جائے گا کہ کس لڑکی کو ہم جو ہے زیادہ ترجیح دے سکتے ہیں, ترجیح دینے کے اسباب کیا ہیں. اب جیسے والدہ نے جو انکار کیا ہے مثلا, تو کیا والدہ کے سامنے کوئی ایسی وجہ ہے جو کہ اس لڑکی کے مقابلے میں کوئی اور لڑکی ایسی ہے جس کے پاس خوبیاں زیادہ ہیں اور ان زیادہ خوبیوں کو چھوڑ کر آپ جو ہے کم خوبیوں والے لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا چاہتے, کیا کوئی ایسی وجہ ہے؟ ایسی وجہ نہیں ہے, بلکہ آپ نے استخارہ کیا, گھر والوں سے مشورہ کیا, سب تیار ہیں اور اس کے بعد ماشاءاللہ جو لڑکی ہے جس کو آپ نے پسند کیا ہے اس کے پاس ایسی خوبیاں ہیں جو دوسری لڑکیوں کے مقابلے میں زیادہ یعنی ترجیح دی جا سکتی ہیں, تو پھر آپ والدہ محترمہ کو آپ جو ہے ان کو مطمئن کریں, قائل کریں. لیکن اگر آپ والدہ کو مطمئن کیے بغیر نکاح کر لیتے ہیں تو اس میں آپ کا نکاح صحیح ہوگا, جائز ہوگا, اس میں اللہ کو ناراض کرنے والی کوئی بات بالکل نہیں ہوگی, بلکہ والدہ کو چاہیے کہ اس کے بارے میں جو ہے آپ کا ساتھ دیں. لیکن اگر والدہ کی بھی کوئی مرضی ہے تو آپ اس میں تحقیق کیجئے کہ کوئی اور لڑکی بھی ہے تو والدہ سے آپ پوچھیں, جیسے جو سبب ہے صاحب بھائی نے پوچھا کہ کوئی ایسا سبب ہے جس کی وجہ سے آپ جو ہے والدہ کی بات جو ہے وہ وزندار بن جاتی ہے, تو پھر والدہ کی بات کو ترجیح دی جا سکتی ہے. لیکن اگر آپ جس پہلو کو دیکھ رہے ہیں تو وہ پہلو اگر وہ قابل ترجیح ہے تو پھر ہم والدہ محترمہ سے گزارش کریں گے کہ یہ بیٹے کی خوشی کے لیے اس بات کو یعنی بیٹے کی پسند کو ترجیح دیں اور جو خوشی سے دعا دیتے ہوئے اس رشتے کو مان کر جو ہے شادی کروا دیں. جی صاحب بھائی. جزاکم اللہ خیرن. اگلی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم کیا نام ہے؟ فہد الدین ہے. بہاؤدین صاحب؟ نہیں, میرا نام محمد فہد الدین ہے. کون سے دین؟ ہلو مولانا آپ کو سمجھ میں؟ فہد الدین. بہاد الدین جی. بہاد پتہ نہیں کیا کس مطلب ہوتا ہے. چلیے سوال کیا ہے بہاد الدین صاحب؟ فہد الدین. فہد الدین. فہد. اچھا جی جی. میرا سوال عشاء کی نماز کے تعلق سے ہے اور فجر کی جو 2 سنتیں ہیں اس کے تعلق سے ہیں. جی, عشاء کی نماز کے بعد اور وتر کے درمیان سنت پڑھنا صحیح ہے یا پھر ہم سنت کو ترک کر کے اگر کچھ عذر ہے تو وتر پڑھ کر نکل سکتے ہیں؟ اور جب عشاء کی نماز اگر قضا ہو گئی ہو تو وتر کی بھی لازم ہے کہ قضا کرنا چاہیے, اور فجر کی جو 2 سنتیں ہیں اور اگر فجر کی بھی قضا ہوتی ہے تو وہ 2 سنت بھی قضا کرنی پڑتی ہے کیا؟ یہ 2 سوال ہیں. عشاء کے بعد کی سنتوں کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی ہاں, میرا 2 سوال ہے, ایک عشاء کی نماز کے تعلق سے اور فجر کی نماز کے تعلق سے. جی بھائی. تو عشاء کے بعد میں جو سنتیں ہوتی ہے وہ پڑھنا ضروری ہے وتر ادا کرنے سے پہلے, یا پھر اگر کوئی عذر ہے, آپ کو کوئی کام کے لیے جانا ہے تو ہم عشاء پڑھ کے امیڈیٹلی, کیونکہ وتر چھوٹنے کا اندیشہ ہوتا ہے تو وتر پڑھ کے نکل سکتے ہیں کیا؟ یہ عشاء کے تعلق سے. اور فجر کی اگر قضا نہیں, آپ دیکھیے سوال کو پہلے جو عشاء والا سوال ہے نا کہ عشاء کی نماز آپ نے فرض پڑھ لی ہے جماعت کے ساتھ, جی, اس کے بعد آپ سنتیں پڑھے بغیر وتر پڑھ کے جانا چاہتے ہیں, یہ آپ کا سوال ہے؟ جی ہاں. آپ نے سنتیں نہیں پڑھی اور وتر پڑھنا چاہتے ہیں, وتر پڑھ کے تاکہ وتر جو بہت ضروری ہے یہ رہ نہ جائیں, تو بعد میں سنتیں بعد میں پڑھیں گے نہیں پڑھیں گے؟ ارادہ نہیں ہے یا چھوڑ سکتے ہیں کیا سنت؟ ہاں, یہ سوال ہو گیا انشاءاللہ. اسی طرح اور فجر میں جو فجر کی سنتیں ہیں اس کے حوالے سے کیا پوچھنا چاہ رہے تھے آپ؟ اگر فجر کی نماز قضا ہوتی ہے تو وہ جو پہلی 2 سنتیں ہوتی ہے فجر سے پہلی والی, وہ بھی قضا کرنی پڑتی ہے, کرنا ضروری ہے کیا؟ ان کی ادا کرنا ضروری ہے یا نہیں, یہ اب بات ہے. بہت شکریہ بھیا, ابھی آپ کو جواب آئے گا. جی بہت شکریہ آپ کا. شکریہ بھائی. فی امان اللہ. جی مولانا فہد الدین صاحب کا سوال کہ جی سر بھائی سوال واضح ہے. جی تو پہلی بات سے بھائی جہاں تک جو سنت موقدہ کی نماز ہے جو فرض نمازوں کے علاوہ جو ہوتی ہیں, خاص طور پر عشاء کے بعد 2 رکعت سنت ہیں, تو ان کو سنت موقدہ علماء نے قرار دیا, کیونکہ اس کے بارے میں جو بشارت ہمیں ملتی ہے کہ اگر کوئی بندہ ہر دن سنت موقدہ نمازوں کی پابندی کرتا ہے تو اس کے لیے اللہ رب العالمین جنت میں ایک مکان بنا دیتا ہے, تو یہ اس کے لیے خصوصی انعام ہے. لیکن ایسے لوگوں کے لیے جو ہمیشہ پابندی کرتے رہیں. لیکن خود علماء کی تحقیق یہ ہے کہ صاحب بھائی کبھی اگر
سنت کی نماز چھوٹ جاتی ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بے شک سنت عشاء سے کے مقابلے میں وتر جو ہے وہ زیادہ اہم ہے, اور اگر کوئی بندہ جلدی میں ہے کسی وجہ سے سنت عشاء چھوڑ دینا چاہتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں, اس کی عادت نہ ڈالیں کبھی. اگر اس طرح جلدی میں ہے کوئی وجہ ہے سنت عشاء چھوٹ گئی کوئی حرج نہیں. سننے آپ نے فرض پڑھ لی اس کے بعد وتر کی نماز پڑھ لی, اپنا کام جو بھی آپ پورا کر لیں. تو یہ تو ہو گئی صاحب بھائی پہلی بات. جی اب آتی دوسری بات کہ اگر عشاء کی نماز کسی کی تاخیر ہوگی, مثال کے طور پہ ہم 8 بجے پڑھتے 9 10 11 12 1 2 مثلا, تو آپ جو ہے یا جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر سے پہلے وتر کی نماز پڑھا کرتے تھے, اس اعتبار سے اگر آپ کی عشاء کی نماز چھوٹ بھی گئی تو آپ جو ہے دیر سے اگر عشاء کی نماز پڑھتے ہیں, عشاء کی نماز کے بعد وتر کی نماز بھی آپ پڑھ لیں, کیونکہ عشاء کی نماز یعنی وتر کی نماز کے بارے میں بخاری کی حدیث ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی وتر کی نماز نہیں چھوڑا کرتے تھے. تو اس طریقے سے آپ جو ہے وتر کی نماز کو نہ چھوڑیں. تو یعنی عشاء کے فرض کے بعد وتر کی نماز سے بھائی بہت بڑی لمبی نماز نہیں ہوتی, بلکہ 3 رکعت یا کم از کم ایک رکعت کا بھی ہمیں ذکر ملتا ہے. تو آپ جو ہے عشاء کے فرض 4 اور 1 رکعت وتر اس طرح آپ پڑھ کے فارغ ہو سکتے ہیں. اسی لیے آپ وتر کو حتی الامکان کوشش یہ کریں کہ کسی نہ کسی طرح وتر کی نماز کی پابندی بھی ہو جائے. اب آتی ہے بس ہے بھائی کہ فجر کی سنت کے بارے میں. تو پہلی بات ذہن میں رکھیں کہ نمازوں کو قضا کرنے کی عادت نہ ڈالیں. اگر غلطی کسی دن ہو گئی تو اللہ کے دربار میں معافی مانگ لیں اور دوبارہ جو اپنے آپ کو قضا سے بچا کے رکھیں. لیکن جیسا کہ حدیث میں ہمیں ملتی ہے بات بخاری اور مسلم میں حضرت ابو ہریرہ سے, اگر کسی کی نماز چھوٹ گئی تو جیسے ہی وہ یاد آیا, جیسے ہی اٹھ جائے بیدار ہو جائے, فوراً اس کو چاہیے کہ فوت شدہ نماز کی قضا وہ کر لے. اور ایک دفعہ پیارے نبی کے دور میں ایسا واقعہ پیش آیا جو بخاری اور مسلم عمران بن حسین سے حدیث مروی ہے. اس وقت پیارے نبی نے جو ہے پہلے سنت کی نماز پڑھی, اس کے بعد آپ نے فجر کی نماز پڑھی. تو مطلب یہ ہوا کہ آپ جو ہے اگر کسی دن کسی وجہ سے فجر کی نماز چھوٹ گئی تو آپ جو ہے سورج نکلنے کے بعد اگر فجر کی نماز قضا کر رہے ہو تو پہلے سنت کی نماز پڑھیں, اس کے بعد جو ہے فجر کی نماز آپ پڑھیں. اب یہاں پر صاحب ایک اور بات یہ بھی آتی ہے کہ سنت فجر کی اتنی اہمیت ہے. اگر کوئی بندہ فجر کی نماز کے لیے پہنچا, فجر کی نماز سنت چھوٹ گئی تو امام صاحب کے ساتھ جو ہے وہ فجر کی فرض نماز پڑھ لے. اس کے بعد اگر ہو سکے تو فوراً جو ہے جو سنت پہلے چھوٹ گئی وہ نماز پڑھے, اور اگر کسی وجہ سے وہ فجر کی سنت یعنی فرض کے بعد نہ پڑھ سکا تو سورج نکلنے کے بعد اس کی وہ قضا کرے گا. تو اس طرح پیارے نبی نے فجر کی سنت کی تاکید کی ہے. اور فجر کی سنت کی تاکید یہ بھی ہے بھائی کہ پیارے نبی جب سفر پہ تشریف لے جاتے تو سنت موقدہ تمام نمازیں آپ چھوڑتے, جیسے ظہر سے پہلے, ظہر کے بعد اور مغرب کے بعد اور عشاء کے بعد جو سنت کی نمازیں ان کو چھوڑ دیتے. لیکن دو نمازیں ایسی ہوتی جو آپ فرائض کے علاوہ ان کی بھی پابندی کرتے. ان میں سے ایک نماز فجر سے پہلے سنت 2 رکعت, ان کی بھی آپ پابندی سفر کی حالت میں بھی کرتے, حضر میں بھی کرتے. اور وتر کی نماز چاہے آپ سفر پہ ہوتے حضر میں ہوتے, ہمیشہ آپ جو ہے فرض نمازوں کے علاوہ وتر کی نماز کی پابندی بھی سفر کی حالت میں کیا کرتے تھے. جی صاحب بھائی جزاک اللہ خیرن. اور کال وہی مسئلہ ہے, کال نہیں ہے تو سوال کی طرف آ جاتے ہیں. جی صاحب ہے جیسے موصوف نے جو سوال کیا ہے تو اس کا جواب جو ہے درحقیقت صاحب بھائی غیب کے علم سے تعلق رکھنے والا یہ سوال ہوتا ہے کہ انسان دنیا سے جانے کے بعد کوئی ایسا نہیں کہ آ کے بتا دے کہ قبر میں اس کے ساتھ کیا ہوا یا پھر آنے یعنی اس کے ساتھ اور آئندہ کیا ہو رہا ہے مثلا. تو یہ سب باتیں ایسی ہیں جن کا تعلق غیب سے ہے اور غیب کے بارے میں ہمارا ایمان ہے, لیکن ہم انہی باتوں پہ ایمان رکھیں گے جن کا ذکر یا تو قرآن میں ہے یا پھر احادیث میں ہے, کیونکہ غیب کی باتیں کوئی بھی اپنے اجتہاد سے اپنا اندازہ لگا کر نہیں بتا سکتا کہ خبر میں یہ ہو جائے گا یہ نہیں ہوگا. تو ان تمام باتوں کے بارے میں جب تک اللہ تعالیٰ نبی کو نہ بتائے, نبی کریم ہم کو نہ بتائے, ہم ان باتوں کو نہیں جان سکتے. اور ہم اسی وقت تصدیق کریں گے جبکہ اللہ و رسول کی طرف سے ہمارے پاس یہ علم حاصل ہو جائے, علم پہنچ جائے. اب اس کے بعد سب پہلی بات جو ہمیں ملتی ہے اس کے بارے میں بخاری اور مسلم میں حضرت عبداللہ بن عمر سے پیارے نبی واضح فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص جو ہے دنیا چھوڑ کر چلا جاتا ہے, قبر میں جاتا ہے, تو اس کے سامنے صبح و شام اس کو ملنے والا ٹھکانہ اگر وہ جنتی ہے تو اسے بتایا جائے گا کہ تم اب یہاں سے قبر کے مرحلے سے پار ہو کر جب قیامت قائم ہوگی, محاسبہ مکمل ہوگا, تو جنت میں تم کو کون سا مقام ملے گا وہ مقام اس کو بتایا جاتا ہے. اور اسی طرح اگر کوئی بندہ جہنمی ہونے والا ہے تو قبر ہی کے اندر اس کو جو ہے بتا دیا جاتا ہے کہ تمہارا محاسبہ ہونے کے بعد تم کو جہنم میں کہاں پہ جانا ہے یا کون سا ٹھکانہ تم کو ملنے والا ہے. یہ تو ہو گئی صاحب بھائی ایک بات. اب آتی ہے دوسری بات ہمارے سامنے حضرت برا ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث ہمیں ملتی ہے جو کہ ابو داود اور مسند احمد کے اندر
کہ اگر کوئی شخص نیک ہو اور وہ جو ہے فرشتوں کے سوالات کے جوابات دے دے تو اللہ رب العالمین جو ہے اس کے بارے میں فرشتوں کو یہ حکم دیتا ہے کہ فرشتوں اس کے لیے جو ہے قبر کے اندر جو آرام کا بستر بچھا دو، جنت کا بستر بچھا دو، جنت کی ہوا اور جنت کی خوشبو اس کی قبر میں جو ہے تم جانے دو. تو اس طرح جو ہے قبر کے اندر ہی جو ہے نیک مسلمان بندے کے لیے جنت میں ہی راحت شروع ہو جاتی ہے. اور اگر کوئی بندہ جو ہے گنہگار ہے تو اس کے لیے قبر کے اندر ہی جو ہے سزا کا آغاز ہو جاتا ہے کہ جہنم کا بستر، جہنم کی تیز ہوا، جہنم کی بدبو، یہ چیزیں آنے لگتی ہیں. اب اس کے بعد صاحب آخری جو فیصلہ ہونے والا ہے وہ قیامت کے دن ہوگا. اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے سورۃ الانشقاق کے اندر اور سورۃ الحاقہ کے اندر. ہم سورۃ الحاقہ کی کچھ آیت پہ غور کرتے ہیں صاحب بھائی، جس کے اندر بتایا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحاقہ کی آیات جو ہے 20 سے لے کر جو ہے تقریباً 25-26 بلکہ آگے تک جو ہے 30 آیت یعنی 30ویں آیت تک اللہ تعالیٰ نے جو واضح فرمایا کہ اگر کوئی بندہ ایسا ہے جس کو داہنے ہاتھ میں نام اعمال ملے گا یعنی نیک مسلمان، تو اس سے کہا جائے گا کہ تم جو ہے خوش نصیب ہو، داہنے ہاتھ میں تم کو نام اعمال ملا، تم جنت میں داخل ہو جاؤ اور جنت میں اپنی خوشی سے جس طرح گزارنا چاہو کھاؤ پیو خوشی سے گزارو. لیکن اگر کسی کو نام اعمال اس کی پیٹھ کے پیچھے سے ملے یا پھر بائیں ہاتھ میں ملے، ایسی صورت میں اس کے بارے میں کہا جائے گا کہ خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ، اس کو جو ہے جہنم کی آگ میں پھینک دیا جائے اور اسے جہنم کے اندر جو پیٹ جلانے والی غذا جو ہے وہ اس کو کھلائی جائے. تو اس طریقے سے جو ہے جو آخری فیصلہ ہوگا وہ قیامت کے دن ہوگا. اس سے پہلے قبر کے اندر ہی جو ہے نیک لوگوں کو، نیک مسلمانوں کو راحت اور برے لوگوں کو، کافروں کو جو ہے سزا، اس کا آغاز قبر سے ہی ہو جاتا ہے. جزاکم اللہ خیرن. ہمیں ایک کال آئی ہے تو لے لیتے ہیں تاکہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں گلزار حسین بٹ بات کر رہا ہوں سفر بھائی. جی گلزار بھائی. جی یہ مولانا صاحب نے ابھی بھی تھوڑا، میں سوال ذہن میں آیا تھا، ابھی بھی تھوڑا اس کا ذکر کر دیا کہ قبر میں بھی معلوم پڑ جائے گا یہ جنت میں جائے گا جہنم میں جائے گا، لیکن قیامت کے دن جو حساب ہوگا اس کا سسٹم کیا صاحب ہے. تو اب آپ کا سوال کیا ہے؟ یہی سوال بھائی، قیامت کے دن کون سا حساب ہوئے گا بھائی؟ اچھا، اگر قبر میں ہی حساب سارا ہو جانا تو قیامت کے دن کیا ہوگا یہ جاننا چاہ رہے ہیں. جی انشاءاللہ ابھی جواب آتا ہے. بہت مہربانی، شکریہ صاحب. بارک اللہ فیکم. فی امان اللہ. جی صاحب بھائی، قبر میں محاسبہ نہیں ہوتا ہے صاحب بھائی. قبر میں جو 3-4 سوالات جو ہوتے ہیں ان سوالات کا صحیح جواب اگر کوئی مسلمان بندہ دے دیتا ہے تو وہاں پہ جو آخرت میں ملنے والے انعامات کا آغاز جو ہے قبر سے ہو جاتا ہے. اور جو شخص جو ہے قبر کے سوالات میں ناکام ہو جاتا ہے تو اسے جہنم میں جو سزا ملنے والی ہے ان سزاؤں میں سے کچھ سزاؤں کا آغاز وہاں پہ ہو جاتا ہے. اور اگر وہ مسلمان تھا قبر میں جو جس کو عذاب دیا جا رہا ہے لیکن گنہگار تھا، اگر اسے قبر میں ہی اس کی سزا مکمل ہو گئی تو پھر قیامت کے دن اس کا حساب جو ہے آسان ہو جاتا ہے، پھر اس کے لیے جنت ملنے کی امید کی جا سکتی ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ قبر سے صاحب بھائی نیک مسلمان کے لیے جنت کی بشارت ملتی ہے اور جو گنہگار یا کافر ہو ان کو قبر سے ہی جو ہے عذاب کے بارے میں جو ان کو وعید اور سزا سنائی جاتی ہے، نہ کہ آخری فیصلہ ہوتا ہے. آخری جو فیصلہ ہوتا ہے قطعی فیصلہ وہ قیامت کے دن ہوتا ہے، جیسا کہ ہم نے 2-3 صورتوں کا ذکر کیا. ایک ہے سورۃ الانشقاق، ایک ہے سورۃ المطففین، دوسری سورۃ الحاقہ کے اندر جو یہ بات ہمیں ملتی ہے. جزاکم اللہ خیرن. اس کو مزید اگر خلاصہ کرنا چاہیں تو قبر گناہگاروں کے لیے حوالات کی مانند ہے. دنیا میں جس طرح حوالات ہوتی ہیں، تھانے میں اس کے حوالہ رکھا جاتا ہے، عدالت میں جانے تک اس کو وہاں رکھا جاتا ہے، اس کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے وہ. اسی طرح اگر کوئی نیک فرد ہے، کوئی معزز مہمان ہے تو اس کو صدر یا بادشاہ تک اسے ملاقات سے پہلے اسے وہاں ریسٹ ہاؤس میں یا 5 اسٹار ہوٹل میں رکھا جاتا ہے. تو وہ قبر اس کے لیے نیک لوگوں کے لیے وہ 5 اسٹار ہوٹل یا ریسٹ ہاؤس بنے گی، لیکن دوسروں کے لیے وہ حوالات کی جگہ بنے گی. آخری فیصلہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کے لیے رکھا ہے، وہ اس لیے رکھا ہے کہ دنیا میں جتنے کام کیے گئے ہیں ان کے اثرات کو بھی جمع کیا جائے گا، جس کا ذکر سورہ یاسین میں ہے. سورہ یاسین کے مطابق وہاں آپ کو یہ آیت مل جائے گی اور اس آیت کی روشنی میں اللہ تعالیٰ پھر حتمی فیصلہ جو ہے وہ قیامت کے دن کریں گے. اور اس پہ پھر جو کچھ اس طرف جانے والے کچھ اس طرف جانے والے، اللہ تعالیٰ اللہ ہمیں سب کو جنت میں جانے والوں میں سے بنائے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ مولانا آپ کا، اور سامعین اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم.